ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، 15ویں قومی اسمبلی کے افتتاحی اجلاس میں اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ سپیکر ایاز سعدی کی سربراہی میں 15ویں قومی اسمبلی کا افتتاحی اجلاس ہوا۔ قومی ترانے، تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اجلاس کی باقاعدہ کارروائی کا آغاز ہوا۔ سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے نو منتخب اراکین سے حلف لیا۔ اولین اجلاس میں عمران خان قائد ایوان کے لیے مخصوص نشست کے ساتھ والی نشست پر براجمان ہیں۔ شہباز شریف، احسن اقبال اور رانا تنویر ساتھ ساتھ نشستوں پر بیٹھے ہیں، جبکہ بلاول زرداری نے نفیسہ شاہ کے ساتھ والی نشست سنبھال لی ہے۔